جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. قاری صاحب کا ماشاءاللہ اپنا ایک لہجہ ہے، میری مسجد میں نماز پڑھائی تو عام الناس نے بہت لہجہ ان کا پسند کیا تھا، وہ میں چاہتا ہوں کہ خلق الانسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. جو عزیزی ہے وہ عزیزی کی پہچان. کوئی کلاسز ہوتی ہیں کوئی اس طرح کی کلاسز، یا کہ آپ ویسے سن سن کے ایسے بن جاتے ہیں؟ جی السلام علیکم ناظرین. ناظرین آج ہم موجود ہیں جامع مسجد اہل حدیث امی پور بازار فیصل آباد میں، اور ہمارے ساتھ موجود ہے قاری عبد الوہاب عزیزی حافظہ اللہ، جو کہ شاگرد خاص ہیں قاری عبد السلام عزیزی حافظہ اللہ کے، شیخ ماہر الموکلی امام کعبہ. ان کی آواز کی طرح یہ ان کا لہجہ بھی ماشاءاللہ یہ اس لہجے سے بھی. انہوں نے ضلع شیخ پورہ وہاں پہ مقابلہ ہوا تو وہاں پہ انہوں نے عمرے کے ٹکٹ بھی جیتے. آئیے وہ بھی جانتے ہیں وہ کیسے جیتے ماشاءاللہ، اور کون سا انہوں نے وہاں پہ جادو چلایا. تو اگر سب کیسے یہ الحمدللہ ہر مسلک کے مابین مقابلہ تھا. اچھا ماشاءاللہ ہر مسلک جی، جس میں 2 سے 2.5 منٹ کا ٹائم تھا، تو ہر بندے نے اپنی باری کے مطابق وہاں پہ تلاوت کی ہے. تو حدر میں، مشق میں، جس میں بچوں نے تلاوت کی، تو 3 جج تھے جنہوں نے علیحدہ علیحدہ نمبر لگانے تھے، تو اس میں الحمدللہ پھر اللہ تعالیٰ نے پوزیشن سے نوازا. ناظرین قاری عبد السلام عزیزی حافظہ اللہ ان کے شاگرد خاص ہیں، تو میں کہوں گا کہ ماشاءاللہ معہد القرآن کو یہ سارا جتنا بھی کریڈٹ ہے وہ جاتا ہے. شاگرد خاص آپ کو کہا جاتا ہے قاری عبد السلام عزیزی حافظہ اللہ، تو کیا آپ وہاں پہ پڑھتے رہے ہیں یا کہ ویسے ہی عزیزی کے نام سے آپ کو شاگرد خاص کہا جاتا ہے؟ نہیں جی، میں وہاں پہ پڑھتا ہوں الحمدللہ، تجوید پڑھی ہے، پھر قراءت عشرہ، اور ابھی درس نظامی چل رہی ہے الحمدللہ. تو یہ استاد جی کے مدرسے میں پڑھنے کی وجہ سے، اور میں سمجھتا ہوں کہ عزیزی ان کو لقب ملا ان کے مدرسے کی وجہ سے، اور اسی نسبت سے ہمارے نام کے ساتھ بھی عزیزی لگتا ہے. آپ نے مناسب سمجھا کہ یہ لقب آپ کو بھی ملنا چاہیے؟ جی میں، ہم تو اس کے قابل نہیں ہیں، لیکن یہ ہے کہ استاد جی نے خود فرمایا کہ آپ اپنے نام کے ساتھ عزیزی لکھا کرو، اس سے مطلب رجسٹریشن ہو گئی ہے. جی جی الحمدللہ، وہ اس کہتے ہیں کہ اس سے مطلب جو عزیزی ہے وہ عزیزی کی پہچان ہے. جی تو آپ ماشاء اللہ جب نماز تراویح ادھر پڑھاتے ہیں تو اکثر باہر دیکھنے کو ملتا ہے، سننے کو ملتا ہے کہ ماشاء اللہ جس طرح کے امام کعبہ شیخ ماہر الموکلی حافظہ اللہ وہ پڑھاتے ہیں نماز تراویح، اور امام کعبہ بھی ہیں، اسی آواز سے آپ نماز تراویح پڑھا رہے ہیں، تو آپ کو کیسا محسوس ہوتا ہے؟ جی الحمدللہ، اچھا میں یہ استادوں کی محنت ہے، تو الحمدللہ وہ تو ہر اپنے شاگرد کو یہی کہتے ہیں کہ جہاں بھی جا کے وہ قرآن سنائیں، تو لوگوں کو یہی لطف آنا چاہیے کہ امام حرمین جو شریف ہیں ان کے انداز میں لوگوں کو قرآن سنایا چاہیے، یہی کوشش ہوتی ہے. تو وہاں بھی کیا کوئی کلاسز ہوتی ہیں کوئی اس طرح کی کلاسز، یا کہ آپ ویسے سن سن کے ایسے بن جاتے ہیں، یا کوئی کلاسز کا اسپیشلی کوئی کلاسز ایسی ہوتی ہیں؟ جی جی بالکل، ظہر سے عصر تقریباً استاد جی مطلب خود بڑی کلاسوں کو بھی، چھوٹی تجوید سے لے کے درس نظامی کی 5 کلاسیں، ان کو مطلب ہر بچے کو انفرادی طور پر ٹائم دیتے ہیں، اسے مشق اور یہ لہجوں کا ایک باقاعدہ پیریڈ ہوتا ہے ہمارا مدرسے میں، درس نظامی کے پیریڈ، اور ظہر کے بعد 1 40 منٹ کا پیریڈ حیدر کا ہوتا ہے جس میں یہ لہجات وغیرہ سکھائے سنے جاتے ہیں. ناظرین میں آپ کو بتلاتا چلوں کہ یہ قاری عبد الوہاب عزیزی اور ساد زید صاحب عزیزی، انہوں نے بھی اینڈ پہ عزیزی لگایا ہوا ہے، تو ماشاء اللہ قاری عبد السلام عزیزی صاحب کے جو بھی شاگرد خاص ہیں وہ اسی طرح عزیزی ساتھ لازمی لگاتے ہیں. جی جی میں نے اکثر دیکھا ہے جس طرح قاری نعمان عزیزی، جی مختلف ہم قراء کرام کے نام لینا اسی لیے مناسب سمجھتے ہیں کہ ماشاء اللہ یہ قاری عبد السلام عزیزی صاحب کے شاگرد خاص ہیں. تو انشاءاللہ ہم قاری صاحب سے ماہر الموکلی شیخ ماہر الموکلی کی آواز میں انشاءاللہ آپ کچھ آیات سنائیں، اور جو جو لہجات آپ کو آتے ہیں وہ عوام الناس کو سنائیں. جی پہلے سب سے پہلے امام الحرم الموکلی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا قياما وقعودا
على جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. اب میں شیخ عبد الرحمن السدیس حفظہ اللہ کے لہجات میں پڑھوں گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. صاد الشرعان. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. علی صاحب اپنا لہجہ پڑھے نا تو ان شاء اللہ بہت شاندار لہجہ ہوگا. جی قاری صاحب کا ماشاء اللہ اپنا ایک لہجہ ہے. وہ انہوں نے میری مسجد میں نماز پڑھائی تھی مغرب کی نماز, تو عوام الناس نے بہت لہجہ ان کا پسند کیا تھا, وہ میں چاہتا ہوں کہ وہ بھی ذرا سنا دیں. جی بالکل بالکل ناظرین ہم انشاءاللہ سنیں گے. یہ تو لہجات تھے امام کعبہ شیخ شریم موکلی حافظہ اللہ, اور انشاءاللہ ان کا اپنا جو لہجہ ہے وہ جو ذاتی ان کی آواز ہے وہ بھی آئیے سنتے ہیں وہ کون سی آواز ہے. قاری زید صاحب کہہ رہے ہیں کہ ماشاء اللہ بہت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما
تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. جی تو ناظرین ہمارے ساتھ قاری عبد الوہاب عزیزی حافظہ اللہ ہمارے ساتھ موجود تھے، اور جیسا کہ آپ کو ناظرین پہلے بتلایا گیا ہے کہ قاری عبد السلام عزیزی حافظہ اللہ ان کے شاگرد خاص ہیں یہ، اور معہد القرآن موچی دروازہ لاہور سے یہ الحمدللہ فیصل آباد میں نماز تراویح اس وقت پڑھا رہے ہیں، مرکز جامع مسجد امی پور بازار میں یہ اس وقت نماز تراویح پڑھا رہے ہیں. اچھا تو کشپ، آپ قاری عبد السلام عزیزی صاحب کے ساتھ اکثر سفر میں بھی جاتے ہوں گے، تو کیا آپ ان کے انداز کے مطابق جس طرح کا ان کا انداز ہے کیا آپ اس طرح تلاوت کر سکتے ہیں؟ جی الحمدللہ استاد جی کی محنت ہے تو الحمدللہ کوشش کرتے ہیں، اس میں پڑھتے ہیں اور اللہ پاک کچھ قبول فرمائے. جی جی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذین یبلغون رسالات ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا. جی تو ناظرین انشاءاللہ مزید اس طرح کی ویڈیو کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. السلام علیکم.